बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मुजरिम पे इतना बड़ा तनाज़ा, बरतानिया ने पाकिस्तान को घेर लिया और वीज़े बंद करने की धमकियां दे दी हैं। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल, मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान एक ऐसा सफारती तनाज़ा खड़ा हो चुका है जिसके असरात सिर्फ दोनों हुकूमतों तक महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि अगर ये मामला मज़ीद बिगड़ता है तो फिर इसकी कीमत आम पाकिस्तानी शहरियों को भी चुकाना पड़ेगी। ये तनाज़ा एक ऐसे शख्स की हवालगी पे खड़ा हुआ है जो एक आप समझें कि रोचडिल ग्रूमिंग गैंग का सजा याफ्ता रुकन है। अब बरतानवी हुकूमत इस शख्स को पाकिस्तान भेजना चाहती है और ये मामला इतना सादा नहीं है जितना लंदन बनाकर पेश कर रहा है, क्योंकि जिस शख्स को बरतानिया पाकिस्तान के हवाले करना चाहता है वो गुज़िश्ता तकरीबन 60 बरस से बरतानिया में ही मुकीम है। वो पाकिस्तानी नस्द ज़रूर है लेकिन अपनी पाकिस्तानी शहरियत तर्क कर चुका है। अब सवाल यह है कि अगर वो शख्स पाकिस्तान का शहरी ही नहीं तो पाकिस्तान इसे किस कानूनी बुनियाद पे कबूल करे, और इस कानूनी सवाल ने नए मामले को नया रुख दे दिया। अब बात सफारती एहतजाज तक तो महदूद नहीं रही है बल्कि धमकियों तक पहुंच गई है। तो इंग्लैंड के होम सेक्रेटरी जो हैं शबाना महमूद, उन्होंने यहां तक कह दिया कि पाकिस्तान ताउन नहीं करता तो बरतानवी हुकूमत वीजा पाबंदियों समेत मुख्तलिफ इकदाम पे गौर कर सकती है। सुने जरा। It is important to note this does not guarantee his removal from this country, as those opposite know all too well from their own experience. But the Foreign Secretary and I will continue to work all avenues to pursue a deportation. I know the thoughts of everyone here are with the victims and survivors of this vile criminal. Madam Deputy Speaker, I return to the bill as it is currently drafted, and our... सुना आपने, तारीख में पहली मरतबा एक सजा याफ्ता मुजरिम की हवालगी का मामला मुमकिना तौर पे लाखों पाकिस्तानियों के मुस्तकबिल से जोड़ा जा रहा है। तो माजी में पाकिस्तान ने बरतानिया से अल्ताफ हुसैन की हवालगी का मुतालबा किया, शहजाद अकबर, आदिल राजा जैसे अनासर को डिपोर्ट करने की दरख्वास्त की, लेकिन बरतानिया ने हमेशा अपने मुल्की कवानीन का जवाब पेश करते हुए साफ इनकार कर दिया। तो क्या बरतानिया अपनी कानूनी कमजोरियों का बोझ पाकिस्तान पर डालना चाहता है, और क्या वाकई पाकिस्तान एक मुजरिम की वजह से बरतानिया से टक्कर ले रहा है, या फिर असल कहानी कुछ और है? इस मामले की तफसील में जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि ग्रूमिंग गैंग आखिर है क्या, क्योंकि पाकिस्तान समेत दुनिया के बेशतर ममालिक में बहुत से लोग अभी भी नहीं जानते कि ग्रूमिंग गैंग दरअसल होता क्या है। ये सादा जुबान में समझें तो ऐसे अफराद का मुनज़्ज़म गिरोह है जो नौउम्र बच्चों को, माली तौर पे कमज़ोर नौजवानों को अपने जाल में फंसाता है। पहले दोस्ती, फिर तहाइफ, उसके बाद माली मदद और फिर जज्बाती ताल्लुक, और फिर शिकार मुकम्मल इनके जाल में फंस जाए तो फिर ब्लैकमेलिंग, धमकियां और इस्तेमाल का एक सिलसिला शुरू हो जाता है। तो अक्सर मुतासरा बच्चियां जो हैं खौफ, शर्मिंदगी या धमकियों की वजह से बरसों खामोश रहती हैं और इसीलिए जराइम कई कई साल तक मंजर आम पे नहीं आते। तो बरतानिया में ग्रूमिंग गैंग का इंकशाफ पहली बार 2012 में हुआ। शुमाली इंग्लैंड के शहर से एक ऐसा स्कैंडल सामने आया जिसने पूरे बरतानिया को हिला कर रख दिया। अदालत ने मुतादिद अफराद को कम उम्र बच्चियों के इस्तेहसाल के जुर्म में सजाएं सुनाई, और इस केस के बाद तो जैसे लाइन लग गई, रॉटरडैम, ओल्डहोम, ट्रेफर्ड, इन पता नहीं कई शहरों में इसी नौयत के वाक़यात सामने आए। बाद सरकारी तहकीकात में तो ये भी इंकशाफ हुआ कि कई मकामी इदारे, सोशल सर्विसेज और पुलिस को बरसों पहले शिकायत मौसूल हो चुकी थी, लेकिन उन्होंने इन शिकायत पे कोई मौसर कार्रवाई नहीं की। अब यही वो नुकता है जिस पे इस मामले को एक फौजदारी जुर्म नहीं रहने दिया बल्कि इसे एक सियासी बहरान बना दिया। अपोजिशन ने हुकूमत पे इल्ज़ाम लगाया कि मुतल्लका इदारों ने बरवक्त कार्रवाई नहीं की। मुतासरा इदारों ने कहा कि इनकी फरियाद सुनी ही नहीं गई, और मीडिया ने सवाल उठाया कि आखिर इतने साल तक ये सब कैसे चलता रहा। अच्छा, ये सब कुछ हो रहा था ना, तो अचानक इस मामले ने एक नया रुख इख्तियार कर लिया। बाज़ हलकों ने यह प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि इन मुकदमात में सजा पाने वाले कितने अफराद का ताल्लुक जनूबी एशिया से। इसके बाद पूरे बरतानिया में इमिग्रेशन, शहरियत और कौमी सलामती की बहस छिड़ गई। तो राइट विंग की जमातें जो है उन्होंने मुतालबा शुरू कर दिया, कोई शख्स बरतानवी शहरियत हासिल करके भी ऐसे संगीन जराइम करे तो इसे सजा के बाद मुल्क बदर कर देना चाहिए। लेकिन मुसीबत के बरतानवी कवानीन के तहत किसी मुजरिम को मुल्क बदर करना मुमकिन नहीं, इसके लिए कवानीन में तरमीम ज़रूरत है। तब सवाल यह कि आखिर शबीर अहमद है कौन जिसकी वजह से लंदन और इस्लामाबाद के दरमियान सफारती कशीदगी पैदा हो गई है।
برطانیہ جس شبیر احمد کو پاکستان بھیجنا چاہتا ہے وہ پاکستانی نژاد ضرور ہے، لیکن حقیقت میں اسے اپنی پوری زندگی برطانیہ میں گزاری، پچھلے 60 برس سے برطانیہ میں مقیم ہے، وہیں پلا، وہیں کاروبار کیا، وہیں جرم کیا، وہیں مقدمہ چلا، وہیں سزا پائی، لیکن اب برطانوی حکومت چاہتی ہے کہ سزا مکمل ہونے کے بعد شبیر احمد کو پاکستان بھیج دیں۔ تو کتنی دہائیوں سے برطانوی شہری ہے، پاکستانی شہریت تر چکا ہے۔ اب برطانیہ سے یہ پوچھنا تو بنتا ہے نا کہ جب کوئی شخص پاکستان کا شہری ہی نہیں، پاکستان سے قبول کیسے کرے؟ یہ وہ سوال ہے جس کا برطانیہ کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، اور اس معاملے کو جذبات سے ہٹ کر قانون کی نظر سے دیکھا جائے تو پاکستان آج اگر شبیر احمد کو قبول کرتا ہے تو کل دوسرے ملک بھی ایسے افراد کو پاکستان بھیجنے کی کوشش کریں گے۔ اسی لیے اسلام آباد اس کیس کو صرف ایک امیگریشن کیس نہیں بلکہ ایک قانونی معاملہ قرار دے رہا ہے۔ اور تو برطانوی حکومت چونکہ اندرونی دباؤ کا شکار ہے، اس لیے وہ اپنی ذمہ داریاں دوسروں کے کندھوں پر ڈال کے خود بری و ذمہ ہونا چاہ رہے ہیں، اور اس کے لیے برطانوی حکومت امیگریشن ایکٹ 1971 میں بنیادی تبدیلی پہ غور کر رہی ہے۔ مقصد صرف ایک ہے کہ ایسے سزا یافتہ افراد کو جنہیں برطانوی حکومت قومی مفاد یا عوامی سلامتی کے لیے خطرہ سمجھتی ہے، ان کی ملک بدری کا عمل آسان بنایا جائے گا۔ اب دلچسپ بات ہے کہ ترمیم صرف شبیر احمد کے لیے نہیں ہوگی، اگر قانون میں کوئی ترمیم ہوتی ہے تو اس کا اطلاق دوسرے مقدمات پہ بھی ہوگا، یعنی لندن کا ایک فرد کا مسئلہ حل کرتے کرتے پورا قانونی نظام بدلا جا رہا ہے۔ تو اگر ایسا ہے تو پھر شبانہ محمود نے خاص طور پہ پاکستان کا نام کیوں لیا؟ یہی وہ نقطہ ہے جس نے اس قانونی معاملے کو سفارتی بحران میں تبدیل کر دیا۔ برطانیہ کی ہوم سیکرٹری نے واضح انداز میں کہا کہ پاکستان سے اس معاملے میں تعاون چاہتی ہے۔ انہوں نے یہ عندیہ بھی دیا ہے کہ اگر تعاون نہ ملا تو برطانیہ مختلف سفارتی ذرائع استعمال کر سکتا ہے اور پاکستان کے لیے ویزا پالیسی کو بھی سخت کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ بیان معمولی تو نہیں ہے، کیونکہ عام طور پہ ایسے سفارتی معاملات بند کمروں میں حل کیے جاتے ہیں، لیکن اس مرتبہ معاملہ میڈیا کے سامنے آ گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ برطانوی حکومت پاکستان پہ عوامی دباؤ بڑھانا چاہتی ہے تاکہ وہ اس کیس میں کوئی راستہ نکالے۔ لیکن پاکستان پوچھ رہا ہے کہ اگر شبیر احمد برطانوی معاشرے میں تقریباً 60 برس رہا، وہیں تعلیم حاصل کی، وہیں کاروبار کیا، وہیں جرم کیا، وہیں سزا پائی، تو پھر اس کی ساری ذمہ داری پاکستان پہ کیسے عائد ہو سکتی ہے؟ کیا صرف اس لیے کہ اس کے آباء و اجداد کا تعلق پاکستان سے تھا؟ یہ برطانیہ اپنی امیگریشن پالیسی کی خامیوں کا حل پاکستان سے مانگ رہا ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں جو اس وقت برطانیہ کے اندر بھی زیر بحث ہیں، اور پاکستان نے مجھ سے بہت سارے لوگ پوچھیں کیا واقعہ برطانوی ویزا جو ہے پاکستان پہ پابندیاں ہو جائیں گی یا برطانیہ پاکستان پر ویزا پابندیاں لگائے گا؟ کہ یہاں تو ابھی سے بعض لوگ یہ دعویٰ کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ پاکستانیوں کے لیے برطانیہ جانا تقریباً ناممکن ہو جائے گا۔ سب سے پہلی بات ہے کہ برطانیہ اپنی ویزا پالیسی تبدیل کرنے کا مکمل اختیار رکھتا ہے۔ وہ چاہے تو کسی بھی ملک کے لیے ویزا شرائط سخت کر سکتا ہے، درخواستوں کی جانچ پڑتال مزید سخت ہو سکتی ہے، سیکورٹی کلیئرنس کا عمل طویل ہو سکتا ہے، ایڈیشنل ڈاکیومنٹس مانگی جا سکتی ہیں، یا مخصوص آپ سمجھے کیٹیگریز کے ویزوں پہ نئی پابندیاں عائد ہو سکتی ہیں۔ تمام اختیارات برطانوی حکومت کے پاس ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ کسی ایک وزیر کے بیان دینے کے اگلے ہی دن پاکستانیوں کے لیے ویزے بند ہو جائیں گے۔ ایسے فیصلے کئی قانونی، انتظامی اور سفارتی مراحل سے گزرتے ہیں۔ اس وقت تو یہ کہنا درست نہیں ہوگا کہ پاکستان پہ ویزا پابندی لگ چکی ہے، البتہ یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ برطانیہ پہلی مرتبہ اس معاملے کو سفارتی دباؤ کے طور پہ استعمال کر رہا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر پاک برطانیہ تعلقات مزید خراب ہوتے ہیں، نقصان کس کا ہوگا؟ پہلی نظر میں آپ کہیں گے نقصان پاکستان کا ہے، حقیقت اتنی زیادہ نہیں ہے۔ برطانیہ میں 16-17 لاکھ کے قریب پاکستانی ہیں، ہزاروں پاکستانی طلباء ہر سال برٹش انسٹیٹیوشنز میں داخلہ لیتے ہیں۔ پاکستانی ڈاکٹرز، انجینئرز، آئی ٹی ماہرین اور پیشہ ور برطانوی معیشت کا حصہ ہیں۔ اس کے علاوہ پاکستان اور برطانیہ کے درمیان تجارت، سرمایہ کاری اور سیکورٹی کے شعبوں میں بھی قریبی رابطے ہیں۔ اس سے اگر تعلقات میں غیر ضروری کشیدگی پیدا ہوتی ہے تو اس کے اثرات دونوں ممالک کو برداشت کرنے پڑیں گے۔ آج سوال صرف شبیر احمد کا نہیں ہے، پاکستان صرف ایک شخص کا مقدمہ نہیں دیکھ رہا، مستقبل کے لیے بھی ایک قانونی اصول طے کرنا چاہتا ہے۔ تو لگتا تو ہے کہ پاکستان کو اس معاملے میں جذبات کی بجائے قانون اور سفارتکاری دونوں کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے۔ اگر شبیر احمد واقعی پاکستانی شہری نہیں تو پاکستان اپنے قانونی موقف مضبوط دلائل کے ساتھ دنیا کے سامنے رکھنا چاہیے۔ ہاں ایک بات ہے
اب صرف شبیر احمد کا مستقبل داؤ پہ نہیں لگا بلکہ لندن اور اسلام آباد کے سفارتی تعلقات بھی ایک نازک موڑ پہ کھڑے ہو گئے ہیں. دیکھتے ہیں اس چیز میں قانون غالب آتا ہے یا سیاست. اس چینل کو سبسکرائب کریے گا, اپنی رائے مجھے ضرور دیجیے گا اس پہ. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.